تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ ایک بہت ہی پیارا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر، اس کے بعد شان صحابہ میں پڑھ کے جانا چاہوں گا، سماعت پڑھائے گا۔ تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔